خاک میں مل آگ میں جل جب خشت بنے تب کام دکھا. آج کا جو ٹاپک ہے دیٹ از کیریئر کونسلنگ. آل آف دا اسٹوڈنٹس آر ہیئر فرام ویریس انسٹیٹیوشنز آف دیامر پرٹیکولرلی سٹی فرام ہیڈ کوارٹر. اس میں ڈگری کالج ہے, تکیا اسکول ہے, پبلک اسکول ہے, کریڈٹ کالج کے طلبہ ہیں. میں نے یہاں پہ ان کو سبجیکٹ جب یہ لیتے ہیں تو اس میں ان کو بہت بڑے مسائل ہوتے ہیں. ہمارے طلبہ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ میٹرک کے بعد ہم نے کون سے فیلڈس آپٹ کرنے ہیں, یہ ان کے علم میں نہیں ہے. کیونکہ ایڈمیشن لیتے ہیں پری میڈیکل میں, مہینے کے بعد ہمارے پاس آ جاتے ہیں, جناب ہم نے آرٹس میں جانا ہے, اکنامکس میں جانا ہے, سیوکس میں جانا ہے, کمپیوٹر سائنس میں جانا ہے. تو آج میں آپ کو ایک ہی میسج کنوے کروں گا, یو ہیو ٹو سیٹ یور ٹارگیٹ کہ آپ نے زندگی میں کیا کرنا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایٹ دیٹ کاؤنٹس یو آر سکسیسفل ان یور ہول لائف. If you set your target in the early ages of your education, that is from the matric and higher secondary education, you will achieve your targets easily. Otherwise, humne FSC ke andar bacche pre-medical mein aa gaye, kuch dino ke baad kehte hame pre-engineering mein jana hai, kuch bacche kehte hame ICS mein jana hai, kuch humanities ke andar hi bahut sare disciplines hain, unko aapke shaur mein hona chahiye ki aapne kaun sa field opt karna hai. Yahan main ikhtisar ke sath aapko matric ke baad jo hamare paas fields hain اس میں کسی بھی جو گریجویٹ کالج ہے اس میں پری انجینئرنگ, پری میڈیکل, ہیومینٹیز اور آئی سی ایس کے مضامین پڑھائے جاتے ہیں. پری میڈیکل کے اندر ایک آپ جب داخلہ لیتے ہیں اس میں بیولوجی, فزکس, کیمسٹری آپ کے آپشنل سبجیکٹس ہوتے ہیں. اس کے بعد یہ بہت بڑا وسیع فیلڈ ہے, بڑے چیلنجنگ اس کے اندر فیلڈس ہیں, جس میں پری آپ کے ایم بی بی ایس کی ڈگری ہے, بی ڈی ایس ہے, ایگریکلچر ہے, فارسٹ ہے, بایو ٹیکنالوجی ہے, جینیٹک انجینئرنگ ہے, ویٹرنری سائنسز کے مضامین ہیں. تو جو بچے پری میڈیکل لیتے ہیں ان کو پتہ ہونا چاہیے کیونکہ یہ شعبہائے زندگی ہیں. جو پری انجینئرنگ میں جاتے ہیں, انجینئرنگ کے بہت بڑے بہت وسیع شعبہ ہے جس کے اندر آپ کی سول ہے, الیکٹریکل ہے, میکینیکل ہے, میٹالرجی ہے, اس کے علاوہ بہت سارے فیلڈز ہیں. پھر آپ آئی سی ایس کے اندر جاتے ہیں تو آپ کو کمپیوٹر سائنس سے آئی ٹی ریلیٹڈ جتنے بھی آپ کی ڈگری ہے اس فیلڈ کو آپ آپٹ کرتے ہیں. پھر ہیومینٹیز کے اندر آپ نے لا کرنا ہے, آپ نے پولیٹیشین بننا ہے, آپ نے یا کوئی اور شعبہ اختیار کرنا ہے, اس کے لیے ہمارے پاس ہیومینٹیز کے اندر اکنامکس ہے, ایجوکیشن ہے, سوشیالوجی ہے, اس کے علاوہ آپ کے اسلامک اسٹڈیز ہیں. تو یہ تمام سبجیکٹس آپ کو میٹرک سے پہلے پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کون سا فیلڈ آپٹ کرنا ہے, آپ کا ایٹیچیوڈ کیا ہے, آپ نے زندگی میں کامیابی کے لیے ٹارگیٹ کو سیٹ کرنا ہے.